अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप लोगों के सामने मुझे जो ज़िम्मेदारी दी गई है मुताले हदीस की, तो एक हदीस का मुताला किया है जो दीगर किताबों में है, अबू दाऊद में भी है, तिरमिज़ी में और इब्न माजा में भी इसका ज़िक्र आया है। और इस सोसाइटी के मुस्लिम सोसाइटी में एक बहुत कॉमन पाए जाने वाली बीमारी के ऊपर हदीस इस तरह से है अबू दाऊद की। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत्तियरतु शिरकुन अत्तियरतु शिरकुन सलासन वमा मिन्ना इल्ला वलकिन्नल्लाहु युज़हिबुहु बित्तवक्कुलु। इसका तर्जुमा इस तरह से है कि बदशगुनी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बदशगुनी शिर्क है, बदशगुनी शिर्क है, 3 बार फरमाया। और आगे फरमाया कि और हम में से हर एक को कोई न कोई वहम हो ही जाता है मगर अल्लाह उसे तवक्कुल की बरकत से ख़त्म कर देता है। मेरे प्यारे भाइयों, यहाँ पे जो आप लोग मौजूद हैं, ये बात हो रही है बदशगुनी, सुपरस्टिशंस की बात हो रही है। बदशगुन मतलब जो हमारे यहाँ बात में कहलाया जाता है कि हिंदू मतलब हमारे जो गैर मुस्लिम साथी हैं उनके यहाँ कहा जाता है कि अपशगुन और एक बदशगुन और अपशगुन, कुछ इस तरह का लफ्ज़ उनके यहाँ इस्तेमाल किया जाता है। जब आप इस्लाम को स्टडी करेंगे तो कहीं भी कोई ओमेंस, गुड ओमेंस एंड बैड ओमेंस, यू विल नॉट फाइंड एनी वन ऑफ देम। लेकिन चूँकि हम जिस सोसाइटी में रह रहे हैं, हमारे अहले वतन जो हैं, उनके यहाँ इस तरह का कल्चर उनके यहाँ मौजूद है कि कुछ इस तरह की चीज़ें हैं, ये अगर आपको देखती हैं तो आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है, और ये चीज़ें हैं, ये अगर आपके साथ हो रही हैं तो आपके साथ कुछ बुरा होने वाला है। चूँकि हम उनके साथ मिलजुल कर रह रहे हैं तो उनके यहाँ की ये कल्चर हमारे यहाँ आ गए। जैसे कि कुछ एग्जांपल्स मैं दूंगा आपके सामने। गुड ओमेंस का कुछ कल्चर है, जैसे कि घर से निकलने से पहले दही चीनी खा लो, बड़ा कॉमन, जैसे कि शुभ काम के लिए जा रहे हो, दही चीनी खा लो। कुछ नमक छिड़क लेते हैं, कभी नमक का छिड़काव। नई दुल्हन घर में आई तो चावल का छिड़काव, चावल उसके साथ छिड़का जाता है। घर के बाहर नींबू हरी मिर्च टांग लेना, दैट इज़ अ वेरी गुड ओमेन माना जाता है। उसी तरह हाथ में खुजली हो रही है तो भाई पैसा आने वाला है। इस तरह के कुछ ये गुड ओमेंस थे। अब मैं कुछ बैड ओमेंस का भी एग्जांपल देता हूँ। सबसे बड़ा बैड ओमेन जो बहुत कॉमन है, आप लोग अक्सर देखा होगा, रास्ता अगर बिल्ली काट गई तो फिर तो मामला बड़ा ख़राब है भाई, अब तो घर वापस चले जाओ, कोई उपाय नहीं है। रात में नाखून का काटना, उससे घर में बड़ी क्या इफलासी आती है, ये कहा जाता है कि इससे घर में इफलासी आती है। पैरों का कांपना, अगर आप कहीं निकल रहे हो, आपका पैर कांप रहा है तो भाई नहीं जाओ बाहर, घर में रहो, बहुत बड़ा शगुन है, ये तो बड़ा मामला गड़बड़ होने वाला है। आँख का फड़कना, बाईं आँख फड़क रही है, तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। और भी बहुत सारे, हाँ, रात में कुत्ता अगर ओ इस तरह से कर रहा तो भाई मौत टहल रही है तुम्हारे मोहल्ले में, कोई न किसी का इंतकाल होने वाला है। कौवा घर पे कह रहा है तो कोई मेहमान आने वाला है, बला बला, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। कहीं घर से जा रहे हैं तो झाड़ू न लगाना, सूरज के डूबने के बाद झाड़ू का सीधा रखना, चप्पल का उल्टा न रखना। देयर आर सो मेनी थिंग्स, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम अपने अहले वतन से हमारे यहाँ ये चीज़ें आ गई। अब जब हम अपने इस्लाम पे गौर करते हैं तो कहीं इन चीज़ों का कोई जिक्र नहीं है, बल्कि जो हदीस अभी आपके सामने मैंने पेश की, इसमें अल्लाह के रसूल ने वाज़े तौर पे कह दिया कि बदशगुनी, बिलीविंग इन गुड एंड बैड ओमेंस, दोनों तरह की, बदशगुन और गुड शगुन, ये काम होने से ये काम अच्छा होता है, ये काम से ये काम अच्छा होता है। दीज बोथ थिंग्स आर शिर्क। नॉर्मल सी बात नहीं कही गई है, ये क्या कहा गया कि ये शिर्क है, अल्लाह के साथ किसी को दाखिल करने के जैसा है। और अल्लाह ने कुरान में वाज़े तौर पे फरमा दिया है कि अल्लाह सारे गुनाह माफ कर देगा सिवाय शिर्क के। अब हम तो ये सोच रहे हैं कि हम तो मोहम्मद अली हैं, मोहम्मद फुज़ैल हम हैं, हम तो नमाज भी पढ़ लेते हैं और ये भी हो जाता है, लेकिन घर के बाहर नींबू मिर्च टांगने से क्या फ़र्क हो रहा है? तो मेरे भाइयों, ये शिर्क है। मेरे भाइयों, अगर आप रास्ते से निकले और बिल्ली ने रास्ता काट दिया और आपके दिमाग में ये आ गया कि अरे बाप रे, तो मामला ख़राब हो जाएगा, ये तो होता है, और आप वापस आ गए घर, यू हैव कमिटेड अ शिर्क। आपको वापस से दोबारा इस्लाम कबूल करना होगा। बहुत सख्त वईद है। अल्लाह के रसूल ने एक बार नहीं फरमाया, सलासन, हाउ मेनी टाइम्स? 3 टाइम्स। अल्लाह के रसूल ने 3 बार कहा। 3 बार कहने का मकसद क्या था? इस बात पे जोर देना कि ये शिर्क है, ये शिर्क है, ये शिर्क है, इसे शिर्क समझो।
آج آپ بہت کامن ہے یہ، ہم نے مسلمانوں کے درمیان بھی یہ ساری چیزیں دیکھی ہیں. آپ ہماری شادیوں کے رسمات اٹھا کے دیکھ لیں. گھر آتی ہے دلہن یا دلہا جا رہا ہوتا ہے تو ایک پیپر پہ ایک تھال ہے، اس میں ایک اگربتی یا کچھ اس طرح کی چیز جل رہی ہے، اسے سیکا گیا، ایسے اسے کچھ اس طرح کا پرمس ہوا. شادیوں میں ہلدی کی رسم، ڈو یو نو واٹ از دا ریزن بیہائنڈ دس ہلدی سیریمنی کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ کبھی ہم نے جاننے کی کوشش کی؟ ماتا پاروتی جو ہمارے اہل وطن جن کو کہتے ہیں، انہوں نے ہلدی سے شری گنیش کو بنایا تھا. ہی واز ناٹ اے بورن چائلڈ. آپ لوگ سب جانتے ہوں گے ہلدی، تو ہلدی کو ہمارے اہل وطن جو ہمارے جو ساتھی ہیں وہ شبھ مانتے ہیں کہ دیٹ از اے تھنگ آف ورچو. It has they believe that this can lead to wealth, worship and child. اگر آپ کی شادی ہو رہی ہے، آپ ہلدی لگائیں گے تو آپ کو چائلڈ ہوگا، پروسپیرٹی آئے گی. یہ ان کے یہاں کا بلیف تھا جو ہمارے یہاں آ گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کتنی ساری شادیاں ہوئیں. اللہ کے رسول کی خود کی بیٹی کی شادی ہوئی، کئی ساری بیٹیوں کی شادی ہوئی. اللہ کے رسول کی خود کی شادی ہوئی، صحابہ کی شادی ہوئی، اور ایک دو نہیں کئی ساری شادیاں ہوئی سب کی. ایک پروف اٹھا کر دکھائیے ہلدی کے رسم کا. تو یہ ساری چیزیں ہمارے یہاں کہاں سے آئی ہیں؟ ہمارے اہل وطن سے آئی ہیں. تو ہمیں یہ غور کرنا چاہیے کہ جو چیز ہم کر رہے ہیں اس کے پیچھے ریزن کیا ہے، کہاں سے یہ چیز آ رہی ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کیا؟ لکم دینکم ولی دین. جو فار یو از یور پاتھ، تمہارے لیے تمہارا راستہ، ان کے لیے ان کا راستہ. ہاؤ کین اٹ ہیپن دیٹ یہ ساری چیزیں ہمارے یہاں ہونے کے بعد ہم ان ساری چیزوں کو اپنے یہاں بھی لے آئیں؟ ہمارا راستہ ان سے بالکل مختلف ہے، اور پھر ہم کیوں ان سی چیزوں کے پیچھے پڑیں؟ میرے بھائی، اور اسلام ایسا نہیں ہے کہ آپ کچھ ایک دو چیز کر لیں گے تو آپ مسلمان ہو گئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی جو آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں داخل ہونا ہے تو 1 انچ 2 انچ نہیں کہ نماز پڑھ لیا روزہ رکھ لیا ہو گیا، پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو. اور یہ جو معاملہ جو بدشگونی کا ہے معاملہ، یا اچھے شگن کا معاملہ ہے کہ یہ چیز ہو رہا ہے تو اچھی چیز ہونے والی ہے، یا یہ فلانا میرے ساتھ معاملہ ہو رہا ہے تو یہ برا ہونے والا ہے، ان چیزوں کو اگر ہم اپنے ذہن سے نہیں نکالتے ہیں، اپنے سوسائٹی میں ان باتوں کو نہیں پھیلاتے ہیں، تو یہ شرک ہوگا. اور قیامت کے روز ہم تو امید رکھ رہے ہوں گے اللہ سے کہ ہم تو نماز ہے، مسلمان ہیں، روزے رکھے ہم نے، اور کہیں نہ کہیں ہم نے شرک اکبر نہ کر کے شرک اصغر بھی کیا ہوا ہوگا. تو اللہ بہتر جانتا ہے کہ اللہ نے تو واضح طور پہ فرما دیا ہے قرآن میں کہ میں سارے گناہ معاف کرنے کو تیار ہوں سوائے شرک کے. تو میرے بھائیوں، میں آپ سبھی سے ہم خود سے گزارش کریں گے کہ ہم لوگ اس بات کو اپنے لوگوں تک پھیلائیں، اور اس بات کو لوگوں کو سمجھائیں کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ جمع ہوتے ہوتے جو گناہ اصغر ہوتا ہے، چھوٹے گناہ بھی ہوتے ہیں، وہ بڑے بڑے ہو کر ایک پہاڑ کی مانند بن جائیں گے اور ان کا وزن بہت بھاری ہو جائے گا. اور خاص کر کے اس طرح کی چیزیں، تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ایک ایک چیز کے پیچھے ریزن تلاشیں کہ آخر یہ ریزن ہمارے یہاں ہو رہا ہے تو کیوں ہو رہا ہے. یہ ہم اگر بتی جلا رہے ہیں تو کیوں جلاتے ہیں؟ یہ فلانا چیز کر رہے ہیں تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ کیا اللہ کے رسول نے یہ کیا؟ ابھی آپ کے سامنے قرآن کی جو آیت کی تلاوت کی گئی کہ اللہ نے تو ٹھیک ٹھیک واضح قرآن آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے. اب بہت سارے لوگ ہیں جو اس میں اختلاف کر رہے ہیں، حق ماننے کو تیار نہیں ہیں. تو اس کا مقصد یہی ہے کہ اللہ نے جو قرآن میں جو آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں، اللہ کے اور اس کے ساتھ اللہ کی آیت کیا ہے؟ اللہ کی آیت صرف قرآن نہیں ہے، اللہ کے رسول کی زندگی اس قرآن پہ کا پریکٹیکل ہے. دیٹ از دا وے آف دا پروفیٹ از دا وے آف دا قرآن. قرآن یا کسی بھی کتاب کے ساتھ ایک رسول کیوں بھیجا جاتا ہے؟ اللہ کیوں نہیں آسمان سے کوئی کتاب ڈائریکٹ نازل کر دیتا ہے؟ اس لیے کہ اس کتاب پہ کیسے چلنا ہے، اس کے احکام کو کس طرح پورا کرنا ہے، اس کی پریکٹیکلٹی آپ کو دکھا دی جائے. تو اللہ کے رسول نے اس قرآن کی احکام کو آپ کے سامنے پریکٹیکل طور پہ رکھا ہے. ہمارے سامنے اللہ کے رسول کی زندگی ہے، اللہ کی کتاب ہے، آپ کی کتاب ہے ہمارے سامنے. ہم اس میں تلاشیں، اس میں ڈھونڈیں، اور ایک ایک چیز ڈھونڈ کر نکالیں کہ اللہ کے رسول اس چیز کو کیسے کیا کرتے تھے، ان کے یہاں شادیاں کیسے ہوتی تھی، سفر پہ جب باہر نکلتے تو کیسے نکلتے تھے. ایسا تھوڑی ہے کہ آپ باہر نکلیں گے آپ کے ساتھ کوئی مصیبت نہیں آ سکتی، آ سکتی ہے، بالکل ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہے آپ کی طرف. تو لیکن اس کا کیا طریقہ ہے؟ اللہ کے رسول کیا دعا کر کے باہر نکلا کرتے تھے، کیا دعا کر کے کوئی کام کیا کرتے تھے، وہ جانے، نہ کہ یہ کہ راستہ بلی کاٹ گئی ہے تو گھر واپس کی طرف آ جائیں. گھر سے نکلنے کی دعا ہے، اس دعا کو پڑھ کر نکلیں، اللہ کے حوالے خود کو کریں. اچھا ہو تو وہ بھی اللہ کی طرف سے، برا ہو تو وہ بھی اللہ کی طرف سے. ایسا نہیں ہے کہ آپ دعا پڑھ کر گھر سے نکلیں گے تو آپ کے ساتھ کوئی خدا نخواستہ کوئی غلط کوئی چیز نہیں، ایکسیڈنٹ نہیں ہو سکتا یا یہ نہیں ہو سکتا. دعا ہم اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہم خود کو اللہ کے حوالے کر رہے ہیں کہ اللہ ہم نے خود کو تیرے حوالے کیا ہے، ہمارے ساتھ جو ہے تیری مرضی سے ہوگا، اور ہم اس پہ صبر کرنے والے ہوں.
تو آپ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان چھوٹی چیزوں پہ غور کرنے کا، ان کا علم لینے کا اور ان پہ عمل کر کے سوسائٹی میں ان کو عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ۔